अस्सलाम वालेकुम। कल का दिन अमेरिकन तारीख में एक बुरे दिन के तौर पर याद रखा जाएगा, क्योंकि कल के दिन में अमेरिका के सदर की एक ऐसी तारीख साज इंसल्ट हुई है जो कि कभी जिसकी मिसाल नहीं मिलती, जिसको कभी भी अमेरिकन हिस्ट्री में ऐसी जो इंसल्ट है उसकी मिसाल नहीं मिलती। हुआ क्या ये भी आपको बताऊंगा, और ये क्यों हुआ इसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह है। इसके पीछे एक नहीं बल्कि दो वजूहात हैं, दोनों की दोनों वजूहात आपके साथ शेयर करूंगा। सेकंड, आपको ये बताऊंगा कि अमेरिका का सदर जो है, अमेरिका का सदर और अमेरिका, ये दोनों इस इंसल्ट करवाने के बावजूद अभी तक खामोश क्यों हैं, इस पर रद्द अमल का इजहार क्यों नहीं किया। तो ये भी आपको बताऊंगा कि ये क्यों खामोश हैं, ये इतनी इंसल्ट बर्दाश्त करके भी ये क्यों खामोश हैं। एक तो आपको ये भी बताऊंगा, और फिर आपको ये बताऊंगा कि अमेरिकन सदर जो है वो सऊदी अरब करने क्या गए थे, ये भी आपको बताऊंगा। मुझे इरफान कहते हैं, आप देख रहे हैं खोजी टीवी। हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। हुआ कुछ यूँ कि कल शाम 5:53 पर जद्दा एयरपोर्ट पर सऊदी अरब में अमेरिकन सदर का तैयारा लैंड करता है, और वहाँ पर उसको कोई प्रोटोकॉल नहीं दिया जाता। होता यह है कि अमेरिकन सदर जिस भी मुल्क में जा रहे हैं वहाँ पे रेड कारपेट होता है, वहाँ का जो सरबराह ममलकत है वो आकर रिसीव करता है पूरे प्रोटोकॉल के साथ। लेकिन हुआ क्या कि कल दुनिया का अपनी तरफ से जो दुनिया का पावरफुल तरीन जो सदर है वो समझा जाता है, अमेरिकन सदर जो बाइडन, वो जब वहाँ पर उतरता है तो उसके इस्तकबाल के लिए सिर्फ 2 लोग वहाँ पर मौजूद होते हैं। मक्का के गवर्नर प्रिंस खालिद बिन सुलेमान और दूसरे जो वहाँ पर सऊदी सफ़ीर हैं, अमेरिका की जो सऊदी सफ़ीर हैं रीमा बिनत बंदर अल सऊद, वो वहाँ पर मौजूद हैं। और ये दोनों वहाँ पर उनको रिसीव करते हैं जो बाइडन को। जो कि अब ये सीन ये है कि ये जो अमेरिका का जो सदर है, हर तरह से ख्याल रखा जाता है कि अमेरिका का तशख़्ख़ुस कहीं भी ख़त्म ना हो, अमेरिका का तशख़्ख़ुस कहीं भी उसकी थोड़ी सी भी इंसल्ट ना हो। तो ये एक तारीख़ साज किस्म की इंसल्ट हुई है कि उसको सिर्फ 2 लोगों ने एक नॉर्मल प्रोटोकॉल के साथ वहाँ पर रिसीव किया। उसके बाद उनकी मीटिंग हुई, उस मीटिंग का अहवाल आपके सामने रखता हूँ। उनके साथ जो मीटिंग्स हुई उसका सारी तफसील आपको बताता हूँ। लेकिन यहाँ पर एक बात बता दूँ आपको कि ये अगर ये समझा जा रहा है कि ये इसी तरह का प्रोटोकॉल है सऊदी अरब का, तो याद रहे कि सऊदी अरब के मोहम्मद बिन सुलेमान ने इमरान खान के लिए इमरान खान की गाड़ी को खुद ड्राइव करना अपने लिए बाइस फ़ख्र समझा था। तो अब जो बाइडन के साथ इनका सलूक है वो आपके सामने ही है, और ऐसा हुआ कि उसकी तरफ भी आता हूँ। लेकिन पहले आपको बता दूं, उसके बाद ये एक मीटिंग हुई, उसके बाद इनकी जो वज़रा लेवल की मीटिंग है वो हुई, जिसमें मोहम्मद बिन सुलेमान और दूसरे जो अहम अहदेदारान हैं, जो अहम वहाँ के सरबराहान हैं, वो सारे उस मीटिंग में शरीक हुए। वहाँ पर मोहम्मद बिन सुलेमान और जो बाइडन, इन्होंने जिसे फिस्ट हग कहते हैं तो वो किया, क्योंकि कोविड का एक प्रोटोकॉल जो मिलने का था वो इसी तरह का था कि उसमें गले मिलने के बजाय वहाँ पर फिस्ट हग जो है वो किया गया। और ये दोनों सरबराहान, इसके बाद इनकी मीटिंग शुरू हुई। मीटिंग में क्या हुआ उससे पहले आपको बताता हूँ कि ये वाक़यात हुए क्यों, ये जो इस तरह का प्रोटोकॉल है उसके ऊपर आता हूँ कि वो सबसे पहले कि ये हुआ क्यों। अच्छा, इसके पीछे 2 वाक़यात हैं, इस इंसल्ट के पीछे 2 वाक़यात हैं। नंबर 1, जो पहला वाक़या है वो है जो बाइडन के सदर बनने से पहले का, जब वो इंतखाबी मुहिम कर रहे थे। दूसरा वाक़या है इंतखाब होने के बाद का, जब यानी उसने टेक ओवर कर लिया, जब ऑफिस टेक ओवर कर लिया तो उसके बाद का दूसरा वाक़या है। पहला वाक़या ये है कि आपको याद होगा 2 अक्टूबर 2018 में जमाल खशोगी, जो कि वाशिंगटन पोस्ट में लिखते हैं, वाशिंगटन पोस्ट के कॉलम निगार हैं, ये एक अमरीकी नयाद सऊदी अरेबियन है। इनका कत्ल हुआ तुर्की के अंदर मौजूद सऊदी अरेबियन कॉन्सुलेट में, इनका कत्ल हुआ। वहाँ पर गए और उसके बाद उनके ऊपर हमला किया गया, उनको मतलब उनका जो मर्डर है वो कर दिया गया। तो उसके बाद ये कत्ल होने के बाद ये इल्ज़ाम लगाया गया कि ये जो कत्ल है, जो अमेरिकन CIA है और एजेंसीज़ हैं, उन्होंने रिपोर्ट दी कि ये कत्ल जो है ये मोहम्मद बिन सुलेमान के कहने पर हुआ है, क्योंकि जमाल खशोगी जो है उसने जो मोहम्मद बिन सुलेमान है उनके ऊपर तनकीद की थी, और इस हवाले से सारी उन्होंने रिपोर्ट दी कि ये कत्ल जो है ये मोहम्मद बिन सुलेमान ने करवाया है। अच्छा, यहाँ पर जो है ये सारा, जब ये अमेरिकन जो बाइडन है ये कैंपेन कर रहे थे और कहते हैं कि ये मैं जब सदर बन गया, अगर मैं इलेक्ट हो गया, अगर मैं सदर बन गया तो मैं अपनी जो पहली मेरी तरजीह होगी वो ये होगी कि जो ह्यूमन राइट्स हैं वो मेरी प्रायोरिटी पर हैं, यानी मैं इंसानी जो हुकूक हैं उनका अलमबरदार हूँ पूरी दुनिया में, और मैं पहली जो तरजीह होगी मेरी वो ये होगी। ये उनके अल्फाज जो हैं ये बड़े इंसल्टिंग थे, बड़े ह्यूमिलेटिंग थे। उन्होंने कहा कि मैं अपनी जो मोहम्मद बिन सुलेमान है इसको प्राय ऑफ द वर्ड बना दूंगा, यानी मैं इसे अछूत बना दूंगा, शूदर बना दूंगा, दुनिया का कोई सदर इससे मुंह नहीं लगाएगा। ये उनके अल्फाज थे। और
یہ ایک بیزتی کی ایک وجہ جو ہے یہ ہے کہ محمد بن سلیمان جو ہے اس کو یہ الفاظ یاد تھے کہ امریکن صدر جو بائیڈن انہوں نے کس طرح کے الفاظ ان کے بارے میں کہے تھے. ایک تو ریزن یہ ہوگی. دوسری ریزن جو ہے جب یہ انہوں نے آفس اپنا سنبھال لیا تو اس کے بعد انہوں نے جو وائٹ ہاؤس کے ترجمان ہیں جین پساکی انہوں نے یہ ڈیکلریشن دیا. انہوں نے کہا کہ یہ جو محمد بن سلیمان ہے امریکن صدر جو بائیڈن اس قابل نہیں سمجھتا کہ محمد بن سلیمان جو ہیں ڈائریکٹ ان سے بات کریں. اگر محمد بن سلیمان نے بات کرنی ہے تو وہ اپنے کاؤنٹر پارٹ یعنی ان کا نام ہے لارڈ آسٹن, تو وہ لارڈ آسٹن کے ساتھ بات کریں. امریکن صدر کے ساتھ ڈائریکٹ بات کرنے کے بجائے اپنے کاؤنٹر پارٹ کے ساتھ یعنی لارڈ آسٹن کے ساتھ بات کریں. اور اگر جو بائیڈن چاہتا ہے کہ جو بائیڈن کسی سے رابطہ کرے گا تو وہ رابطہ کرے گا کنگ سلیمان بن عبدالعزیز سے, کیونکہ جو بائیڈن محمد بن سلیمان کو اس قابل نہیں سمجھتا کہ وہ اس سے بات کرے. یہ دو واقعات ایسے تھے جن کی وجہ سے یہ سارا کل جو واقعہ پیش ہوا اس میں بیسیکلی محمد بن سلیمان نے جو بائیڈن کو اس کی اوقات یاد کروائی کہ تمہاری اوقات یہ ہے کہ میں تمہیں ریسیو کرنے نہیں جاؤں گا. ہمارا ملک ہے اور ہم یہاں پر جو ہے آپ کو کسی طرح کی اپنی انسلٹ کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. تو کل انہوں نے بیسیکلی ان دو باتوں کا بڑے اچھے طریقے سے بدلہ لیا. اور اس کے بعد آتے ہیں اس چیز پر کہ یہ جو بائیڈن ہے یہ تاریخی قسم کی انسلٹ کروانے کے بعد بھی یہ خاموش کیوں رہے. امریکہ اور خاموش رہے, یہ ایسا ہو نہیں سکتا, لیکن یہ خاموش کیوں رہے کیونکہ خاموش رہنا ان کی مجبوری ہے. یہ مجبوری کیوں ہے؟ مجبوری اس لیے ہے کہ ایک تنظیم ہے جس کا نام ہے اوپیک پلس, OPEC+. یہ تنظیم جو ہے بیسیکلی ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ آئل کی ہم نے کتنی پروڈکشن کرنی ہے اور اس میں کتنا اضافہ کرنا ہے یا کتنی کمی کرنی ہے. تو یہ ان کا اجلاس ہوتا ہے اور یہ اس اجلاس میں یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ کتنی آئل کی پروڈکشن بڑھانی ہے. بیسیکلی آئل کی پروڈکشن بڑھنے سے کیا ہوتا ہے, آئل کی پروڈکشن بڑھے گی تو عالمی منڈی میں اس کی قیمت کم ہوگی. اب ایک طرف جو بائیڈن ہے امریکہ ہے اس نے پابندیاں لگائی ہوئی ہیں روس پر کہ روس سے لوگ تیل نہ خریدیں, اور دوسری طرف جب یہ اس تیل نہ خریدنے کی وجہ سے کیا ہوا ہے اس کی ڈیمانڈ اضافہ ہو گیا. یعنی آئل کی پروڈکشن وہیں پر ہے لیکن جو روس سے تیل نہیں خریدا گیا, آئل مارکیٹ میں کم ہے لیکن جو پابندیاں ہیں ان کی وجہ سے آئل کی پرائسز جو ہیں وہ بڑھ گئی ہیں. امریکہ جیسے ملک میں 40 سال کا ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے. 40 سال کی بلند ترین سطح پر انفلیشن ریٹ جو ہے اس وقت کھڑا ہے اور اس کی وجہ سے امریکہ جیسے ملک کو مہنگائی اتنی بری طرح سے متاثر کر رہی ہے کہ جو بائیڈن کو باقاعدہ سے دورہ کرنا پڑا ہے سعودی عرب کا, اور سعودی عرب کا دورہ کر کے وہ یہ ان کا بیسیکلی تو 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے, لیکن چونکہ انہوں نے وعدے وعید کیے ہوئے تھے لہٰذا انہوں نے جمال خشوگی کے جو قتل کا معاملہ ہے وہ بھی اٹھایا ہے اور اس کی باقاعدہ سے ڈکلیریشن دی ہے اور کہا ہے کہ ہم نے اس پر بات کی ہے محمد بن سلیمان سے, اور انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ اس کے علم میں نہیں تھی یہ بات کہ جمال خشوگی جو ہیں ان کو قتل کیا جا رہا ہے. تو یہ ایک سیپریٹ بات ہے, لیکن یہ ہے کہ ان کا 1 پوائنٹ ایجنڈا یہ تھا کہ امریکن صدر جو ہیں جو بائیڈن وہ سعودی عرب کا دورہ کر کے وہاں پر آئل کی پروڈکشن بڑھانے کے حوالے سے ان سے ریکویسٹ کریں کہ آئل کی پروڈکشن بڑھائیں تاکہ اس کی قیمتیں کم ہوں, اور قیمتیں کم ہوں تاکہ امریکہ جو ہے وہ اس چیز سے اس فیز سے نکل آئے. تو یہ سین ہے. لیکن محمد بن سلیمان جو ہیں انہوں نے آئل کی فوری طور پر جو پروڈکشن ہے اس کو بڑھانے سے انکار کر دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہ اوپیک فیصلہ کرے گا. اوپیک پلس کی جو میٹنگ ہے یہ ہونی ہے اگست کے پہلے ہفتے میں ہونی ہے. تو اگست کے پہلے ہفتے میں یہ میٹنگ ہوگی, اس میں یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ آئل کی پروڈکشن بڑھانی ہے یا نہیں بڑھانی. اب جو بھی ہے تو یہ فیصلہ وہ کریں گے. دوسرا یہاں پر ایک اور چیز جو فرسٹ ٹائم ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ پہلے جو بائیڈن ہے انہوں نے پہلے دورہ کیا ہے اسرائیل کا دورہ کیا. اسرائیل کا دورہ کرنے کے بعد وہاں سے ڈائریکٹ فلائٹ جو ہے وہ گئی ہے سعودی عرب میں. تو یہ دوسری دفعہ ہوا ہے کہ اسرائیل کے لیے جو سعودی فضائی حدود ہیں وہ کھولی گئی ہیں, اور اس پہ اور آئندہ آنے والے جو دن ہیں ان میں یہ توقع کی جا رہی ہے کہ سعودیہ کی جو فضائی حدود ہیں وہ اسرائیل کے لیے پرماننٹ کھول دی جائیں گی, اور یہ بیسیکلی اسرائیل کو تسلیم کرنے کی طرف سعودی عرب کا پہلا قدم ہے. اور سعودی عرب ان فیوچر یہ نظر آ رہا ہے, تو یہ توقع کی جا رہی ہے کہ سعودی عرب جو ہے یہ آئندہ کچھ دنوں میں, آئندہ کچھ مہینوں میں یہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات بہتر بنائے گا اور اسرائیل کو تسلیم کرنے کی طرف جا رہا ہے سعودی عرب. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اور چیز ہوئی وہ یہ ہوئی, سعودی عرب کے جو سفیر ہیں USA کے لیے انہوں نے ایک بات بڑی واضح طور پر جو بائیڈن سے کہی, امریکہ سے کہی. انہوں نے کہا کہ اس خطے میں ایران جو ہے یہ کیوس پھیلا رہا ہے, افراتفری پھیلا رہا ہے, تو ایران کے خلاف
جو باقاعدہ طور سے جو کام ہے وہ سعودی عرب اور امریکہ یہ مل کر جاری رکھیں گے، یعنی وہ جو کارروائیاں سعودی عرب کر رہا ہے یمن میں حوثی باغیوں کے خلاف، اور اس کو یہ تقویت دے رہا ہے، ساتھ ساتھ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو کارروائیاں ہیں یہ ایران کے ذریعے ہو رہی ہیں، ایران اس میں ملوث ہے، تو وہ اس کے اوپر چونکہ سعودیہ جو ہے ایران کو اپنا دشمن سمجھتا ہے، تو سعودیہ نے ساتھ ساتھ اپنا مطلب حاصل کرنے کے لیے، اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے اس نے یہ پیغام ضرور دیا ہے۔ اور یہ ریزن ہے کیونکہ جو بائیڈن جو ہے اس کو آئل چاہیے، جو بائیڈن جو ہے اس کو اپنے ملک کے لیے سستا آئل چاہیے، اس لیے وہ پروڈکشن بڑھوانے کے لیے اس وقت سعودی عرب کے پاس چلا گیا۔ تو یہ ساری صورتحال ہے، اور اس تاریخی بے عزتی کے پیچھے، امریکہ کے خاموش رہنے کے پیچھے یہ سارے واقعات ہیں۔ اور جو بائیڈن ہیں کیا وہ اپنے اس دورے کے مقاصد حاصل کرنے میں کامیاب ہو پاتے ہیں یا نہیں ہو پاتے، یہ ایک الگ چیز ہے، لیکن اس وقت یہ ہے کہ پوری دنیا میں اس بات پر سخت تنقید کی جا رہی ہے، امریکہ کو نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ امریکن صدر کی اس لیول پر آ کر انسلٹ ہوئی ہے۔ اسی کے ساتھ عرفان کو اجازت، خدا حافظ۔